تاریکیوں سے روشنی کی طرف آپ کا رہبر نور علم میڈیا، لائک اور سبسکرائب کیجیے۔ قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل أصحابي في أمتي كالملح في الطعام لا يصلح الطعام إلا بمثله قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل أهل بيتي كسفينة نوح من ركبها نجا ومن تخلف عنها هلك قال النبي صلى الله عليه وسلم من سب أصحابي فجلدوا قال النبي صلى الله عليه وسلم أحبوا أهل بيتي بحبي قال النبي صلى الله عليه وسلم أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي قال النبي صلى الله عليه وسلم من أراد أن ينظر إلى عتيق من النار فلينظر إلى أبي بكر قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر قال النبي صلى الله عليه وسلم في عثمان الا استحيي من رجل تستحيي منه الملائكه قال النبي صلى الله عليه وسلم من كنت مولاه فعلي مولاه قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم لا تمتني حتى تريني عليا قال النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة السيدة نساء أهل الجنة قال النبي صلى الله عليه وسلم فضل عائشة على النساء كفضل السرير على كل طعام قال النبي صلى الله عليه وسلم الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة قال النبي صلى الله عليه وسلم الحسن والحسين رايحان طيب من الدنيا قال النبي صلى الله عليه وسلم الحسين مني وانا من الحسين قال النبي صلى الله عليه وسلم للحسن ان ابني هذا السيد لعل الله يصلح به بين فئتين عظيمتين من المسلمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب خوشبو جو آ رہی ہے دہن سے گلاب کی خوشبو جو آ رہی ہے دہن سے گلاب کی میں مدح کر رہا ہوں رسالت مآب سامعین سب سے پہلے قابل تحسین ہیں ہمارے شاگرد مولانا احسان اللہ صاحب اس محفل کا انعقاد کیا اور اسٹیج پر جتنے سادات موجود ہیں سب کا ممنون ہوں اور آپ حضرات کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ تشریف لے آئے اچھا صدیقی صاحب جی یہ گل کی ہے لیکن میں کوئی
برادران اہل سنت والجماعت، حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب دے اندر مومن دے ایمان دی ایک مثال دیتی، فرمایا ایمان ایک پرندہ ہے، پرندے دے دو پر ہوندے پکھوں دے، پرندے دے دو پر ہوندے بانی دار ہوندے بد لکھتے پے، فرمایا جدو پرندے دا ایک پر ٹوٹ جاوے دوا پر کسے کم دا، جس طرح پرندے دے دو پر ایک پر ٹوٹ جاوے یا اس کو کتا چاہ لی سی یا بلی لگ لی سی کوئی رنگ رکھا جا سی، مومن دا ایمان ایک پرندہ ہے اور اس سے دو پرندے ایک پردنا صحابہ دوے پردنا اہل، فرمایا تیرا ایمان پرواز کر ہی نہیں سکتا ہے، ایک پر اگر ٹوٹ جاوے تو دوسرا پر اسے کم دا، اس واسطے اہل سنت دے سٹیج تو ذمہ داری نہ علماء دی موجودگی چرد کر رہے ہیں کہ صحابہ دے محافظ بھی اہل سنت، اہل بیت دے محافظ بھی اہل سنت، صحابہ کرام دے منن والے بھی اہل سنت، اہل بیت دے منن والے بھی اہل سنت والجماعت، اہل بیت دی اتنی شان بیان ہوئے کہ صحابہ دی تنقیس نقص بیان ہو رہی، اہل بیت دی تعریف اللہ نے پسند نہیں، جن بھی صحابہ دی توہین اور تنقیس، صحابہ دی اتنی تعریف و تعظیم بیان کیتی جاوے کہ حضور دے اہل بیت دی تنقیس ہوئے اللہ نے وہ بھی پسند، ان آنکھوں نہ وہ ساڈا ہے نہ وہ ساڈا ہے، ایک قوم ایسی دیکھی جڑی اہل بیت دی شان نو گھٹا دے، کچھ لوگ ایسے بھی ملے جڑے گھٹا تا نہیں دے پر گھٹے چ ہاتھ ضرور مار، گھٹا نہیں دے گھٹے چ ہاتھ، دوے چ ہاتھ مارن نال تو ہاتھ ہی سڑ جائے، بیت اللہ شریف میں بیٹھا سن 2008 دی گل، جڑی جہاں تے میں باندھا اس علماء نو پتہ ہی فلانی جہاں تے ہو فلانے ٹرین تے آ جاندا ہے بیت اللہ شریف کے اندر، سن دے بچو علماء کرام جمع ہو، ایک عالم تے مسئلہ چھیڑ دیتا، حضرت علی مرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالی کرم اللہ وجہہ، ایک کعبہ شریف پیدا ہوئے میرے علموں کر کے آتا پیدا ہوئے میں جیا کیوں، ایک بندہ میرے کو آ گیا تو میرے آتا ہے کہ ایک مجلس سے بندہ ترا تلاک دے ہو جاتا، ہو جاتا میں کہ ہو جاتا کیوں، میں کہ طلاق دیتی کیسے تو کیوں آئی، اگر میرے بھرمائیے میری بہن نے طلاق دیتی میں کہ اوکھا تو نہیں ہوئے جو میں کیوں نہ مسئلہ کچھ نہیں مسئلہ کیوں تھا گل علی کا میں پیدا ہوئے میں کہ جی اچھا کا میں پہلے تھے
مخلوق ہے۔ میں پیشہ ولی اللہ محدث دل میں رحمت اللہ علیہ عزت و دل عزالت الخفا کی چوتھی جلد لکھیا اور متعدد حدیث کی کتابیں مستدرک کے حاکم وغیرہ۔ حضرت علی مرتضیٰ قابل پیدا ہوا جب یہ گل ماننا ہی نہیں ہے، یہ مان گیا ہے شاہ جی، یہ مان گیا ہے تو آدھا بیت اللہ سے پیدا ہونا کوئی فضیلت ہے؟ گٹے چاہتے میں آپ کیا ہے گٹے چاہتے مرے دے گٹائیندے نہیں پر گٹے جات ضرور بنے۔ خانے کعبے پیدا ہونا کوئی فضیلت ہے؟ میں تے شاہ صاحب لکھا ہے اس فضیلت بے بلا تش در کعبہ، کعبے پیدا ہونا سونے علی دی فضیلت ہے۔ روشا رسول چ دفن ہونا فضیلت ہے، لیکن ایک پاؤں نہیں بنے ایک وہ طبقہ ہے کہ روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی تدفین رو فضیلت نہیں ملے اور کئی مثالیں دے دیں۔ میں مثال سناؤں تھوڑا جگر پاٹ جائے، عجیب عجیب مثالیں دے کے تھی اس فضیلت کا انکار کرنا ہے خیال دے۔ اور دوسرا وہ طبقہ ہے جڑا علی مرتضیٰ دی کعبہ تے کعبے دے طرف ولادت دا قائل تا ہو جاسی پر فضیلت من گئے۔ علی کعبے چ پیدا بھی ہوئے، شیخین روزے چ دفن بھی ہوئے، اُتے او فضیلت تے اُتے او فضیلت تے جڑا دعاں نو مننے او سننی۔ شیخین دے روزے نو ایک آ گیا او شاہ کیا کہ میں جنت نہیں منے اندر دا ازار اکھے جی جنت مننا تو جنت ہی تو سارے زندہ ہوں دے پھر حضور نو زندہ مننا بس اور پیڑ اپنی جنت نہیں مننا کیوں نہیں مننا دا دو آگے میں جنت نہیں مننا تو کیوں نہیں مننا جی حضور دے روزے نو جنت مننا تو شیخین جنتی مننا بس انہوں اپنی پیڑ جڑا روز رسول جنت بھی مننے نبی نو حیات بھی مننے شیخین نو جنتی بھی مننے او سنی ہے۔ او کونے بھائی سنی ایک مقام تے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا بخاری جلد 106 فرمایا مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، سارے صحابہ موجود ہیں سارے صحابہ موجود ہیں، فرمایا میں نماز نہیں پڑھا سکتا میری جاتی میرا سونا ابو بکر نماز پڑھا۔ خیال کرے سو سارے صحابہ ہیں، معلوم ہویا کہ مصلی دے قابل ہی کو نظر آئے نجوسی نہ کرے سو ڈنڈی شنڈی یہ سٹے تھے کوئی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ مرو ابا بکر فلی یصلی بالناس، ابو بکر کو نماز پڑھا رضی اللہ تعالی عنہ، معلوم ہوتا ہے مصلی دے قابل حضرت صدیق تو علاوہ نظر کوئی نہیں آیا۔ ایک ٹائم وہ آ گیا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کہ کل جھنڈا اس نو دے سا سفتہ دسے نا تے بندے دا نام نہیں دسے حضور علیہ السلام فرمائے صفتہ دسینا شفتہ اللہ ہو لعوت ان رایت قطن، کل میں ایک بندے نو جھنڈا دے سا کل دے سا شفتہ اللہ علا یدے دے لنا ہٹ سی دے لنا ہٹ سی فتح کر کے اسے شفتہ اللہ علا یدے شہب اللہ و رسولہ شہبہ اللہ و رسول اللہ کے رسول کا محب بھی ہے محبوب بھی۔ کیڑا ایڈا سارے دی آنکھ دا تارا راتی صحابہ کرام سوچتے رہ گئے سونے نبی باہری بیتا یہ بھی آ گیا کرارن لا فرارن بھجن والا نہیں بجاٹ کٹن
نماز ہو انتظار صاحب حضور دے قدماں وچ او کیڑا خوش نصیب ہے جڑا حضور نہ ہو سی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا توجہ توجہ علی نو سجدہ جھنڈا دیتا باہوش بیٹھے ہو تے من گل تھوڑی جی کر لیندا ہی پیاں تے پھڈیندا ہی ایک مقام ہو آیا جتھے مصلی دے بنائے اس تو سوا نظر کوئی نہ آیا. ایک مقام آیا جھنڈا دے ہونا ہے اس تو سوا اور نظر کوئی نہیں آیا. ارے سنی مسلمان جس کو مصلی ملتا ہے اسے امامت ملتی ہے اور جس کو جھنڈا ملتا ہے اسے قیادت ملتی ہے. جس کو مصلی ملتا ہے اس پر بھی نبی کو اعتماد, جس کو جھنڈا ملتا ہے اس پر بھی نبی کو اعتماد. ہم جھنڈے والے کو بھی مانتے ہیں مصلی والے کو بھی مانتے ہیں. شان صدیق اکبر زندہ باد, شان علی المرتضی زندہ باد, نعرہ تکبیر زندہ باد. مصلی والے مصلی والے دی امامت دے قائل او دی امامت دے قائل تے جھنڈے والے دی قیادت دے قائل. مصلی والے دی صداقت دے قائل تے جھنڈے والے دی شجاعت قائل. جیڑا دوواں نوں ایں منے او سن, جیڑا ونڈ کرے وق ونڈ ایک نوں منے دوے نہ منے او ساڈا نہیں. بے شک او ساڈا نہیں. توجہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین دے بارے فرمایا مثل اصحابی فی امتی کل ملے تام. میرے صحابہ دی مثال امت جنی جی کھانے چ لون ہو آٹا اتنا تے لون دے ساری امت کے مقابلے صحابہ تھوڑے لیکن لا شسل ہو تام الا بل ملے کھانا چاہیے نہیں ہوتا جب تک لون تو تے ٹھیکا انہوں نے بھی جڑے بیمار ہو. Yeah.
کس کھنو کی آتا ہے میں کلمہ پڑھ لیا جی لوگ نہیں کرتا جڑا آدھا میں کلمہ پڑھ لیا جواب دیوں
شاہ عبد الحق محدث بھی رحمت اللہ علیہ مدارج و نبوت کے اندر لکھیا، فرمایا علی تاں نہیں اٹھا جو اللہ آپ نے اٹھے، مدارج و نبوت، فرمایا اللہ آپ نے اٹھی مرتا کیوں، فرمایا فجتنے بر رجس من الاحسان، بہت پلیت ہوں دل اللہ دی غیرت گوارا نہیں کیتا میرے سوڑے نبی دا ہاتھ لگے، نبی اتی ہوئے نا علی تل اچھا میں نا تھا ہاتھ بہت نال کئی دبائی نبی آئی میں ایک جاستے تقریر کر رہا حضور دی ولادت ہے، میں کہا حضور علیہ السلام دا خطرہ کی تو ہے بندے چٹ لکھے کیوں، میں کہا سون سون جی حضور دا خطرہ کی تو ہے نہ ہو رہا تھا کوئی تا کرے ہاں کوئی نہ کرے ہاں کرے ہاں میرے نبی نو ننگا کرے ہاں ہو دی غیرت کے بارے ہاں لبراس دا بالا دی
ابراہیم انہ ہو کان شدید تکان سے بہت بڑے آئے آئے وذکر فی الکتاب ابراہیم انہ ہو کان فرمایا آواز آئی اوے صدیق دی ماں جھوٹے بتاں دے فرمایا اج کی میں سجدہ کرے سی یہ تو میرے بیٹے چاہیے تو سجدہ میں نہیں کرن دیندا اللہ اللہ فرمایا اس بھی تروڑے شاہ صاحب مدرسے کا نام ہے مدرسہ
مرتضیٰ یہ چاہتے ہیں کہ میرے بیڑے چ ہر ویلے ابو بکر ٹرتا نظر آئے، مینوں کھیڈتا نظر آئے، کدی میری چھولیے چ ہوے، کدی میرے موڈیا تے ہوے، کدی میرے دسترخوان تے ہوے، کدی میرے بسترے چ ہوے، کون ہو؟ لوگ سکیٹ کے وہ نام ہی نہیں لیں، حضرت علی مرتضیٰ اپنے گھر والی کر علی نو من والے ہو، ابو بکر کیا آتی ہو علی بھی دیتی سمجھ میں نہیں گا، اللہ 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 اللہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ازواج مطہرات فرمانی نا ساری بیٹھیاں سے ساری کنا ازواج ساری نو نو رضوان اللہ تعالی علیہن اجمعین، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت فاطمہ کو بلایا یا آ گئی ہیں امام الانبیاء، کھلو فاقامھا ان جمینی او ان جساری، سجے یا کھبے ہے پاسے راہ یاد اچے تا نہیں ہے، سجے بہایا نے یہ کھبے بہا کے تے کانے چ گل کی تھی، کانے چ گل کی تھی، گل بڑی بڑی کی تھی، کانے چ گل کی تھی، نہیں سید صاحب رو بیٹی رو پئی، حضرت فاطمہ تو زہرا دے آنسو نبی تو ویکھے نہیں دے، مڑ کانے چ گل کیتی نہیں تے ہس پئی، جس سارے ہتھوں پیچھے ہو گئے نا سیدہ کائنات حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، فرمایا فاطمہ او گل تو دس پہ رواون والی کی گل تے ہسن والی کی، فرمایا حضور دا راز نہیں دسن دی، حضور دا راز نہیں دسن دی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا، حضرت عائشہ کو گل یاد ہے پھر آ گئی، امی عائشہ صدیقہ عتیقہ رفیقہ حیات پیغمبر جنت کی شہزادی بہشت کی ملکہ دوبارہ آ گئی، فرمایا فاطمہ میں تو اس حق دا واسطہ دین گے جڑا میرا حق تیرے تے، او گل دا سبحان اللہ، او گل دا او، فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے کان نے فرمایا کہ میں دنیا تو جاواں گا، ابا او جڑا ہوے وی کائنات دا سردار تے زمان وچ کوئی دیرا پرت گل کی نہیں نکلی ہوئی تھی، او فرماوے میں جاندا پھر تے مینوں دکھ آ گیا، مینوں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے میرا رونا پسند نہ آیا، حضور کان وچ فرمایا تو جنت دیاں عورتاں دی سردار ہو سی، میں ہس پئی، میں تواڈے کول سوال کراں جنت دیاں عورتاں دا سردار ہونا سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ دی فضیلت ہے، نبی پاک کی زبان تو کہ جدو فضیلت نکلی ہے تو سب کو پہلو کہیں نکالنے سے نہیں، سیدہ فاطمہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان تو یہ فضیلت نکلی ہے، میں گل سمجھانا چاہوں تے کہیں نکالنے سے کہیں تے حضرت فاطمہ تو کہیں ہے تے حضرت عائشہ نکالنے سے اگر کسی سنی نہیں، اے اب تو امت ہے جگہ کسی گل پھیلائیے تو حضرت عائشہ صدیقہ کہیں گے بوکس ہوں گی، میں آنا میرے تائیں تیرے تائیں صدیق کے ساتھ تائیں منہ برشاہ تائیں، یہ گل کے لیے پہنچی ہے، یہ حقا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ پہنچائی ہے، تو یہ فصیلت حضرت عائشہ کا پہنچائی کیوں ہے، تو یہ بوکس ہوں گا تو تھائیں ٹکا بن جانا کام بھی ٹھپی جا دیا، معلوم ہوتا ہے جڑی کتھا تو سب وچ گتی ہوئی ہوئے اسا انہاں کتھاں نہیں ہو او اللہ کی دی او اللہ نا نا ایمان دے دو پر یاد ہے گا سبحان اللہ ایمان دے دو پر دو پر اے پرندہ اڑ نہیں سکتا جب تک دو پر نہ اے اڑ نہیں سکتا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بہت کھا کھا سکے، حضور علیہ السلام فرمایا علی مسلم شریف جلد نمبر ایک صفحہ نمبر 313 یا 312 دو میں دیکھ لیا، اللہ اللہ عربی علی قدیم کتب خانے علی مسلم شریف، حضور علیہ السلام فرمایا علی کتا ہی بہت لبی تا بھنی یا دیکھا ہی کبر شریعت ہوتے ہو رہے تھوڑی جو انہوں چھلے چھلے حضرت علی مرتضیٰ چھلے تو میں عرض کر رہا ہوں قیامت آتی تھی قیامت دے قیامت تو پہلے ایک عادل خلیفہ دنیا تے آونا ہے جس کا نام ہے امام محمد مہدی، سبحان اللہ سبحان اللہ، ابو داؤد متعدد حدیث کی کتاباں
حضور علیہ السلام فرمایا شو آتے ہو اسمی اسما ہو میرے نام نال اودا نام رلدا اس فرمایا میرے خاندان چو سی اور زہرا دی اولاد چو سی سیدہ فاطمہ زہرا دی اولاد چو سی او دی ابے دا نام میرے ابے دا نام اس او دی اماں دا نام میری اماں دا نام آمنہ اور اس دے ابے دا نام عبداللہ او دا نام محمد مادی ہو سی او او سی جدو آ جا سی مادی پہلے ہو سی اگلی گل کریا تے سن سو میں تھڑی روک کے گل سمجھانا چاہندا کھلوتے ہو سن دمشق کی جامع مسجد وچ امام مادی تے عیسیٰ علیہ السلام بھی آ جا سی عیسیٰ علیہ السلام بھی آ جا مسر کو دے تقریر پہ کرے تب تک بندے کہ عیسیٰ علیہ السلام دا مذہب کیوں سی میں کہ پچا جا ہوتا تا گھنٹہ ملے مذہب تے طبیعت ساتھ کرتے سن لیکن آج ہو گئے انہوں نے مذہب دیا اسے مذہب میں ملتے سے آپ بڑے بڑے علماء ہوتے کان تھا بھی وہ شافی ہو سن انفی ہو سن مالکی ہو سن حملی ہو سن بابی ہو سن بریل بھی کون ہو سن میں دسے ایک لوگ مسئلہ کیا اس انہوں نے مسائل دسے کہ ای نہیں مسائل سے عمل کرنا ہے آپ کے ہوں تو چاہتا سمجھ مسئلہ عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائے آئے تے جب کوئی بڑا آ جاوے تا مڑ چھوٹا آتا ہے نا بے آ نماز پڑھا ہو یہ میں گل ایشا سب پھر کی بارے مدر سے کوئی بڑا عالم لگا ہے جب آؤ نماز نماز پڑھا ہو حضرت امام مہدی اپنا حق ادا کیتا کہ انہوں نے بڑا مان کے آکھیا آؤ نماز پڑھاؤ آؤ نماز پڑھا انہوں نے فرمایا باز حکم لے باز اماما تو آڈے جو کوئی امامت کرائے چاہے میں پیچھو پڑھ سا عیسیٰ علیہ السلام فرما سے میں پیچھو پڑھ سا مسئلہ سمجھائی جاؤں یہ اکتم کیوں نہیں ہوئے نبی ہے نا بولو سارے نبی ہے تے امتی دے پیچھو نماز پڑھتا اکتم کیوں نہیں ہوئے مادی قرآن والا عیسیٰ انجیل والا مادی اگوں کون کروس نعرہ تکبیر شان رسالت شان صحابہ شان قرآن پاک گل پائے حق ایک انجیل والا ایک قرآن والا انجیل والا آگے نہیں بڑھتا پیچھے تو قرآن والا آگے ہو گیا قرآن والا آگے ہو گیا اچھا قرآن والا جو اگو ہوا یہ تو مسئلہ پتا ہے قرآن پڑھی وے تو پیچھو کیا کریں گا سنی ہو امام تلاوت کرے تو پیچھو کیا کریں گا انجیل پڑھی وے تو پیچھو کیا کریں گا مسئلہ ہی کوئی مادی محمد مادی سلام اللہ علیہ اگاں بد سے تورات پڑھ سے تے پچھلے کے کرنا ہے شریعت تے مسئلہ ہی کوئی تے اگو مادی آن اس اگو جانن تا انجیل پڑھ سے مسئلہ کوئی اور مادی اگر جانن تا قرآن پڑھ سے تے پچھو چھو پرانا مسئلہ تا پتا ہے کہ نہیں معلوم ہوتا ہے انجیل آلا پچھے قرآن آلا اچھا جس شخص کے پچھے میں ختم نبوت تقریر کر رہا ہوں میں کہ یار سارے ایک لاکھ چوبیس ہزار نبی مختلف اوقات چاہے ہاں بھائی مختلف اوقات چاہے یہ کدی کٹھے بھی ہوں کدھر کوئی موٹ کو آئے ہو سارے لال گئے ہوں میرا آج آپ کٹھے ہوئے کہ نہیں توجہ میں ختم نبوت جل سے تقریر کر رہا ہوں میں کہ جیڑے اس راتی آئے ہم سری بھی سب جیڑے اس راتی آئے ہم وہ نبی انت جیڑا اس راتی کوئی نہ آئے نعرہ تکبیر تاج و تخت ختم نبوت زندہ باد تاج و تخت ختم نبوت زندہ باد عقیدہ ختم نبوت زندہ باد عقیدہ حیات النبی زندہ باد مولانا محمد اسماعیل صاحب محمدی زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ رب العزت نے پتا ہے کہ آمنا ہے کہ وہ ساخر میں انہوں نے آج میں پر سارے رہ لو دنیا نے بکاو پر آسان ہے جیڑا اس راتی کوئی نہیں وہ کوئی نہیں جیڑا اس راتی کوئی نہیں وہ کوئی نہیں تے جیڑا اس راتی ہے وہ ہے حضور جو نماز پڑھائی تے پچھ پچھلے کے لیے کچھ پڑھیا نہیں کہ نہیں پچھو کچھ نہیں پڑھیا نہیں کیوں اس واسطے پہلی کتابوں میں سورت فاتحہ آئی کائی جدو آئی کائی
جدو آمدی نہ آئی تو انبیاء کی نماز ہو گئی ہے کہ نہیں؟ ہو گئی ہے. تو سارا کیا قصور ہے؟ انبیاء کی ہو گئی سر. حضرت عیسیٰ کی ہوئی ہے کہ نہیں؟ پیچھے جھوک کر کے کھڑے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ایک نبی آ کے جس ہستی کے پیچھے نماز پڑھنی وہ ہستی بی بی فاطمہ کی اولاد وچ سبحان اللہ. وہ سیدہ فاطمہ کی اولاد وچ سی اور کائنات ایک خاتون ہے مسلمان جی اولاد دادا اقبال والے پاسے نہیں گئی نانا اقبال والے پاسے. اس بندے پوچھ لیا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ آل نبی ہے یا آل ابی طالب؟ حسنین کریم ہے آل نبی کیوں؟ یہ تو نبی تا نانے نانا ہے نا تے نام کا نانے والے پاس تو منظور نہیں ہوتی چیز. حدیث کی کتاب چ لکھی ہوئی ہے جو واحد ایک عورت ہے جس کی اولاد نانے کی اولاد شمار ہوئی وہ بی بی فاطمہ. اور کون ہے؟ سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی. اور ایک ہی خاتون ہے لوگوں اسلام دے وچ پہلی خاتون ہو گئی جیڑی آخیا ہے کہ میرے جنازے کا بھی پہلی. اس کو بعد ہوئے جو ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاطمہ تیرا نکاح کرنا فقہ کی کتابت لکھی ہوئی ہے بھائی لڑکی تو پوچھو کواری لڑکی تو بھی تیرا نکاح کرنا جو چپ کر جائے تو سکوت تو ہار رضا ہو سکوت تو ہار رضا ہوگا سکھ تو ہار رضا ہوگا بکاؤ ہار رضا ہوگا جی وہ بچی چپ کر جائے تو سمجھو رضا یہ سکوت تو ہار رضا ہوا سکوت تو ہار رضا ہوا لڑکی چپ کر جائے تو رضا ہو سی یہ قانون چڑیا کتوں قانون دریا کتوں ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام بی بی فاطمہ تو پوچھا چپ کر کے فرمایا سکوت تو ہار رضا ہو. قانون ٹردا بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سلام اللہ علیہا کرم اللہ وجہہا. ابو داؤد کی دوسری جلد سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بی بی فاطمہ کا نام لے کے فرمائیے کرم اللہ وجہہا کرم اللہ وجہہا انہوں نے خامے کرم اللہ وجہہا انہوں نے بی بی. اچھا بی بی فاطمہ یہ وہ خاتون ہے جتو یہ قانون ٹرتا پیا سو تو ہار رضا ہوا سکو تو ہار رضا ہوا حشر کے میدان چ حضور اللہ پاک نے ایت نازل کی تھی نا کہ مقدار ہوا 50,000 سنہ باب الحشر مشکات جلد نمبر 2 جدو بار بار کے دعا پیچھے. اچھا بھائی فرمایا مقدار ہو 50,000 سنہ 50,000 سال نہیں ہو سکیا والا نہ ٹوٹ نہ نلتا نہ چھان نہ چھامرا نہ درخت نہ نالا نہ کھالا کئی نہیں نہ ہوٹل نہ کینٹین کوئی چیز 50,000 سال دسے صحابہ کرام کے چہرے کے تخیل آیا. میں حوالہ دے چکا ہوں باب الحشر مشکات دوسرے جلد. حضور علیہ السلام فرمایا مومن واسطے اتنا ٹائم الگ سی اتنے دن چو 4 رکعت نماز فرض ہے مومن واسطے. حضور کریم علیہ السلام فرمایا کہ آخرت کے اندر میدان حشر کے اندر حشر کے وچ لوگ کھلوتے ہو سر کوئی لوگ تم ہوں کہ لے پاس کوئی لکھی دائی ایک دم آواز آوے کہ اللہ دے عرش کو یا محشر الجدی وہ حشر وچ کھلون والے انسان ہو جنو غصو اب سارا کم پر نک کے سور اوسا کم سر تلے کرو اکھی بند کرو سر کی دکھنا تو اسے اکھی بند ہے دیش بید کچھ دن رہی یہ مادر کی آپ اسے کلا کرن پھر اللہ دلاش تو آواز آئے گی حتی تمرا فاطمہ تو پھر تو محمد اللہ السلام تو ہم پتا ہونا چاہیے ہے کہ حضور بھی میری فاطمہ پھر سراب تفتی آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. جی سید بادشاہ.
تاریکیوں سے روشنی کی طرف آپ کا رہبر نور علم میڈیا لائک اور سبسکرائب کیجیے۔